نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم سنا دوں آپ کو، آپ کا آرڈر، آپ کی حدیث، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا تسبوا اصحابی، میرے صحابہ کو گالی مت دینا، میرے صحابہ کو گالی مت دو، فلو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصیفہ، اگر تم میں سے کوئی شخص احد پہاڑ برابر بھی سونا خرچ کر دے، اور میرا صحابی جس نے ایک مٹھ یا آدھا جو اس نے خرچ کیا، کچھ بھی خرچ کیا، تمہارا سونا جو احد پہاڑ کے برابر ہے اس کے ایک مٹھ اور آدھے مٹھ کے برابر بھی نہیں پہنچ سکتا۔